बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चलें जी, आज हम रद के बारे में एक नया पहलू पढ़ेंगे। इल्म मिरास में जो रद की बात है, अमूमन हम ये समझते हैं कि जैसा आपने रद की बात में पढ़ा कि वो रसा की ये फ़लाँ किस्में हैं और जो है ना माल जो बचेगा वो दे दिया जाएगा। लेकिन ये इस्लाम में जो मुख्तलिफ़ नुक्ता नज़र हैं, मुख्तलिफ़ मकातब फ़िक्र हैं फ़ुक़हाए किराम के, तो ये सब का नुक्ता नज़र नहीं है, ये उनमें से एक का नुक्ता नज़र है। ये दरअसल मैं बात आपको क्यों बता रहा हूँ, ये मैं इसलिए बता रहा हूँ कि एक हमारे सीनियर वकील हैं, तो उन्होंने मुझसे पूछा, भाई ये इनहेरिटेंस लॉ जो इल्म मिरास है, इसमें रद का मतलब माल जो बच जाता है उसका क्या कंसेप्ट है। मैं गया हूँ एसी साहब के पास और उन्होंने वो जो माल बचा था, कोई जायदाद की तकसीम हो रही थी वहाँ पे, तो वो सारा माल वो कहते हैं कि ये बैतुल माल में जाएगा, क्योंकि ये कोई कंसेप्ट ही नहीं है, क्योंकि हनफी लॉ नहीं है। तो उनको मैंने फिर ये बताया कि भाई ये जो हनफी लॉ है वो तो बैतुल माल में जाने नहीं देता। हनफी लॉ ये कहता है कि अगर आपने एक वारस को माल दे दिया तो माल जो बाकी बच गया है वो उसी वारस को दिया जाएगा, बैतुल माल में नहीं दिया जाएगा। तो ये क्या कंसेप्ट है, आज मैं आपको ना इसको मज़ीद क्लियर करना चाहता हूँ। और ये जो हमारा आपको मैंने जो रद में एक बात पढ़ाई थी कि वो रसा की दो किस्में पढ़ाई थी ना, पहले मैं लिख देता हूँ आपको चीज़ें रिवायत हो जाएं तो फिर मैं आगे चलता हूँ। रद की बात है, इसमें दो नुक्ता नज़र हैं। क्या कितने नुक्ता नज़र हैं? दो नुक्ता नज़र हैं। एक नुक्ता नज़र तो है अहनाफ का, एक नुक्ता नज़र क्या है? अहनाफ का, और एक है जो है ना वो गैर अहनाफ का, यानी जो अहनाफ के अलावा और लोग हैं उनका नुक्ता नज़र है। आपने क्या किया, एक वारस है, एक वारस है फौतशुदा, मतलब है जो मैयत है, मर्द है या औरत है, जो भी, उसने एक वारस छोड़ा और वो बेटी है, अकेली बेटी हो, इसको क्या देते हैं? निस्फ देते हैं। आपने माल के दो हिस्से किए, एक हिस्सा इसको दे दिया। अब एक हिस्सा जो बच गया इसका क्या किया जाएगा? क्वेश्चन ये है, क्वेश्चन ये है। तो अहनाफ का नुक्ता नज़र आपने ये पढ़ा था, और अमूमन हमारे फतावा में भी जितने भी हैं ना, अहलुल हदीस के जो जितने भी फतावा हैं आप देखेंगे तो उसमें यही लिखा हुआ है, मतलब इसके मुताबिक ही बात की हुई है। तो मेरा ख्याल ये है कि इसके ऊपर नज़र सानी की ज़रूरत है। आज मैं कुछ चीज़ें आपको मज़ीद बताने वाला हूँ आपके सामने। अगर टाइम बच गया तो ठीक है, और अगर टाइम ओवर हो गया तो नेक्स्ट इंशाल्लाह मैं आपको बताऊँगा। मैं इसकी रीज़न भी, इसके मैं दलाइल भी दूँगा, तरफ़ैन के दलाइल दूँगा मैं और बताऊँगा मैं। अहनाफ का नुक्ता नज़र ये है कि ये जो माल बच गया है, आधा माल बच गया है ना, वो भी इसको दे दिया जाएगा, वो भी बिंत को ही दे दिया जाएगा। और इसलिए आप बाद रद मसला बना लेते हो एक से, आपने पढ़ा हुआ वो रसा एक जिनस के हो तो बाद रद मसला उसकी तादाद से बनाएंगे, और यहाँ पे एक ही आपने एक से मसला बना लिया। लेकिन अहनाफ के मुकाबले में जो बाकी लोग हैं उनमें मालिकी भी हैं, उनमें शाफ़ी भी हैं, उनमें हम्बली भी हैं, वो ये कहते हैं कि जो एक हिस्सा बचा है ये उसको नहीं दिया जाएगा, ये इसको नहीं दिया जाएगा। तो भाई क्या किया जाएगा? कहते हैं ये जो एक हिस्सा बचा है ये बैतुल माल में जाएगा। किधर जाएगा? बैतुल माल में जाएगा। समझ आ रही है? भाई क्यों जाएगा, इसकी क्या रीज़न है? वो ये कहते हैं कि अल्लाह ताला ने हर एक का हिस्सा मुकर्रर कर दिया है, एक एक वारस का हिस्सा अल्लाह ताला ने मुकर्रर कर दिया है। तो अब आप ना उसमें कमी कर सकते हो और ना उसमें ज़्यादती कर सकते हो। अगर आप सारा माल इसको दे रहे हो, सारा माल इसको दे रहे हो, तो ये गलत काम कर रहे हो, क्योंकि शरीयत मज़हब ये कहता है कि बेटी का आधा है, निसफ़ है, और आप बेटी को कितना दे रहे हो? सारा दे रहे हो। बात समझ आ रही है? हाँ जी। तो जो बच गया है वो बैतुल माल में चला जाएगा। तो ये एक नुक्ता नज़र है, ये भी एक नुक्ता नज़र है। और वो जो मेरा ख्याल है वो जो एसी साहब हैं वो ये वाली बात कर रहे थे, कहीं उन्होंने पढ़ लिया, क्योंकि हमारे मुल्क में जो कानून साजी की गई है या कवानीन हैं वो हनफी लॉ से मतलब लिए गए हैं। तो इसलिए ये वाला नुक्ता नज़र हमारे मुल्क में अप्लाई करना ये औखा काम है, क्योंकि जमहूरी सिस्टम में अक्सरियत को देखा जाता है। तो अक्सरियत जो सोच है मतलब है वो एक
حنفی فقہ کیا ہے؟ ایک انڈرسٹینڈنگ ہے نا، ایک خاص طرز کی، کہ بھئی آپ نے چیزوں کو اس طرح لینا ہے۔ مالکی فقہ کا کیا مطلب ہے کہ آپ نے ایک خاص انداز میں چیزوں کو لینا ہے، وہ ایک انڈرسٹینڈنگ ہے، ٹھیک ہے۔ ایسے جو حنبلی ہیں اور ایسے شافعی ہیں، ان کے اپنے اصول ہیں، سوچنے کا ایک انداز ہے، یعنی سوچنے کا ایک انداز ہے۔ تو بہرحال ہمارے ملک میں یہ والی جو بات ہے وہ یہ ادھر نہیں چلتی، وہ جہاں پہ شافعیوں کے قوانین ہیں اگر کسی ملک میں ہیں، یا حنبلیوں کے یا مالکیوں کے، وہاں پہ وہ چلے گی، ٹھیک ہے جی۔ اب ہم جو مال بچ گیا ہے، اب ہم کیا کر رہے ہیں؟ واپس لوٹا رہے ہیں۔ ہم کیا کر رہے ہیں؟ واپس لوٹا رہے ہیں۔ اب اگلا کویسچن یہ کہ لوٹانا کن پہ ہے؟ تو آپ نے یہاں پہ یہ پڑھا تھا کہ ورثاء کی، احناف کے جو مطلب جو تقسیم ہے اس کے مطابق ورثاء کی دو قسمیں ہیں، ایک ہے من یرد علیہ اور ایک ہے من لا یرد علیہ، جن پر لوٹایا نہیں جاتا، جن پر مال لوٹایا نہیں جاتا۔ آپ نے ایک دفعہ ان کو حصہ دے دیا ہے تو آپ دوبارہ ان کو نہیں دیں گے۔ آپ نے کتنے وارث پڑھے تھے؟ 2۔ بھائی بعض لوگ ہیں جنہوں نے کہا یہ 2 نہیں ہیں، بعض ایسے بھی لوگ ہیں جنہوں نے کہا یہ 2 نہیں ہیں، یہ 3 ہیں، جدہ، انہوں نے جدہ کو بھی ایڈ کیا ہوا ہے، ٹھیک ہے۔ اور بعض لوگ ہیں ان کا خیال یہ ہے کہ مال لوٹایا جائے گا، سب پہ مال لوٹایا جائے گا، مال واپس کیا جائے گا، لوٹایا جائے گا، جو بڑا ہوا مال ہے، یہ والا جو مال بچ گیا ہے نا، آپ نے ایک دفعہ حصہ دے دیا، اب جو مال بچ گیا، احناف کے مطابق یہ ہے کہ ان کو نہیں دینا، باقی لوگوں کو دینا ہے، ان کو نہیں دینا، باقی لوگوں کو دینا ہے۔ کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ نہیں، سبھی کو دینا ہے، اور سبھی کو ان کے جو حصے ہیں ان کے حصوں کے تناسب سے دینا ہے، سبھی کو ان کے حصوں کے تناسب سے دینا ہے۔ فرض کیا آپ نے بیوی کو دیا 8واں حصہ، ٹھیک ہے، اور بیٹی کو دیا آدھا، 4 دیا، تو ان میں کیا نسبت ہے؟ 1:2 ہے، کیونکہ جب آپ اس کو چھوٹا کرتے ہو 4:1 4:2 1:2، تو جو مال بچ جائے گا، آپ نے مال کے 8 حصے کیے، تو اس میں سے جو 3 بچ گیا ہے وہ 3 1:2 سے، یعنی 3 کا جو ڈبل ہے وہ اس کو اور جو سنگل ہے وہ اس کو مل جائے گا۔ یہ بات کا نقطہ نظر ہے، اور میرا خیال یہ ہے کہ یہ نقطہ نظر مقبول ہے، یہ نقطہ نظر مقبول ہے۔ کیوں؟ یہ دیکھیں، خاوند بیوی کو آپ نہیں دے رہے ہو، اچھا اس کی ایک ریزن بیان کرتے ہیں بھائی، کہ بھائی مرنے کے بعد جو بیوی ہے نا وہ خاوند سے اس کا تعلق ختم ہو جاتا ہے۔ اچھا بھی میراث کس لیے دی جا رہی ہے؟ وہ تعلق کی بنا پر دی جا رہی ہے نا، بیوی تھی وہ، ہاں، تو بیوی ہونے کی بنا پر آپ میراث دے رہے ہو نا، تو اب جیسے اس تعلق کی بنا پر آپ میراث دے رہے ہو، تو یہ جو آپ باقی مال لوٹا رہے ہو، جیسے اور رشتہ داروں کا تعلق ہے، تو جس تعلق کو آپ نے پہلے مد نظر رکھا ہے اسی تعلق کو مد نظر رکھ کے آپ نے دوبارہ دینا ہے۔ اب آپ مجھے یہ بتائیں، ایک بندے کی شادی ہوتی ہے، میں آپ کو مثال دیتا ہوں، الف کی شادی ہوئی کس سے؟ الف کی شادی ہوئی بے سے، الف کی بے سے شادی ہوئی، ٹھیک ہے، اور ان کی بیٹی ہے جیم، ٹھیک ہے۔ اب جیم جو ہے اس کی شادی کر دی، یہ جناب کراچی چلی گئی ہے۔ کہاں چلی گئی ہے؟ کراچی، اپنے خاوند کے ساتھ رہ رہی ہے۔ اچھا اب جو بے ہے وہ الف کے ساتھ ہے، اب بے ہے الف کے ساتھ ہے، اور اس نے جو زندگی کے نشیب و فراد ہیں، کمی بیشی ہیں، تنگیاں تکلیفیں ساری برداشت کیں، اور دونوں نے ایک بزنس سٹینڈ کیا، الف نے بزنس سٹینڈ کیا، اور ظاہر بات بیگم بھی ساتھ دیتی ہے بندے کا، دیتی یا نہیں دیتی؟ گھر میں جو خدمات اگر بالفرض وہاں پہ نہیں کر رہی، بھی گھر میں خدمات ہے، وہ بندہ آتا ہے، وہ ہر طرح کی جناب سہولیت، تو کیا یہ خدمت نہیں ہے؟ اچھا یہ اتنا لمبا عرصہ اس کے ساتھ رہی ہے، اور ایک بزنس سٹینڈ کیا ہے، اور بیٹی آگے چلی گئی ہے، بیٹی تو اپنے گھر میں بیٹھی ہوئی ہے جا کے۔ اب یہ بندہ مر جاتا ہے، تو اب آپ یہ کرتے ہیں کہ اس بزنس کا جو چوتھا حصہ ہے وہ آپ، چوتھا نہیں بلکہ 8واں حصہ
آپ تھوڑا سا اٹھا کے اس کو دے دیتے ہو اور جو باقی سارے کا سارا مطلب 7 حصے جو بزنس کے ہیں وہ جناب آپ اس کو دے دیتے ہو، تو یہ کتنے عجیب سی بات اور کتنی یہ غیر مقبول بات ہے۔ بات سمجھ آ رہی ہے؟ ہاں جی۔ تو اس لیے عملی زندگی میں اگر رد والی کوئی صورت پیش آتی ہے تو میرا خیال یہ ہے کہ یہ خامد بیوی کو نکالنے سے بہتر ہے ان کو بھی دیا جائے۔ اور یہ بھی ایک نقطہ نظر ہے، کیونکہ یہ جو یہ تقسیم کی گئی ہے اس کے پیچھے انہوں نے یہ دیکھا بھی وہ تعلق ختم ہو جاتا ہے، وہ احناف جو ہے نا وہی کہتے ہیں، اور ان کے مطلب ہے نا کیا کہتے ہیں فقہ کی کتابوں میں لکھا ہوا ہے کہ بھئی بیگم جو ہے نا وہ خامن کو غسل دے سکتی ہے یا نہیں دے سکتی، یا اس طرح کے جو مسئلے ہیں، ٹھیک ہے۔ میرا خیال اوروں کی کتابوں میں نہیں، میں نے دیکھا نہیں ہے، سوری، ویسے مطلب مجھے آئیڈیا ایسے ہو رہا ہے، مجھے ایسے لگ رہا ہے۔ تو یہ والی ایک نئی بات تھی، میں نے کہا چلے میں آپ کے ساتھ بھی شیئر کر دوں۔ اب ٹائم بتائیں، ٹائم کیا ہو گیا؟ 5 اوپر ہو گئے ہیں۔ چلیں اب اس کے کیا دلائل ہیں، رد کے کیا دلائل ہیں۔ اب احناف کا موقف احناف کا موقف سٹرونگ ہے یا کہ غیر احناف کا رد کے مطلب چیپٹر میں سٹرونگ ہے، کیونکہ احناف کے مقابلے میں تین فقہ کے ماننے والے لوگ ہیں، وہ کھڑے ہوئے ہیں۔ یا ان کے دلائل سٹرونگ ہے یا احناف کے دلائل، اس کا جائزہ ہم انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر میں لیں گے، ٹھیک ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے، بھاگ جائیں۔